صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سمع بزم هدايت بلا ہاتھ امام حسین بادشاہ دے روضے نال میں چھوے جڑا ذکر دیتا اے واسطے تے کو سلام مصطفیٰ دا میرا پہلی کیڑی موسم اسلام ہستی جنید بھائی او کیڑی موسم اسلام ہستی ہے جن دین اسلام دی خاطر بہت بڑی قربانیاں نے آئی جا اس طرح سے جو نبی کو بچاتا رہا بیٹے بستر پہ جو اپنے سلاتا رہا اس نے یہ بانے رسالت پہ لاکھوں سال ہاتھ اٹھاؤ حیدری بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا جی دوجی محسن اسلام ہستی کیڑی پھر انور شاہ جب دین اسلام دی خاطر اپنی دولت قربان کی تھی بابا جی رکی بھائی او کیڑی محسن اسلام آسم بھائی اس محسن ہستی کا تعارف کراما پوری توجہ وہ جس کی جاتی ہر دشمن مہربان ہو گیا وہ جس کے صدقے ہر کافر مسلمان ہو گیا اس خدیجہ کی دولت پہ لاکھوں سال ہاتھ اٹھاؤ راضی بیٹھے ہو جی قصیدہ جی شیر میں دو پڑھ دیتے ہوں کافی بند ہو گئی قصیدہ ہور پڑھ دا قصیدہ ہور پڑھئے جی اللہ دریاج بلند فرماوے کوئی حقل مرے دے ہیں تو مومنہ بھی حق کی دعا بھی کر دے ہیں میرا دل چاند ہے وہ بزرگ بھی حقل سنو ہوا ہوا بسم اللہ سلام آدھو ہے آہ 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 آہ
مدور کے پڑھیوں دیان ہے ہارے ہے کہ زمانہ زمانہ یلیتا بسم اللہ کرا Come on.